नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। डॉक्टर दानिश रियल फोकस के साथ हाजिर है। जैसे जैसे इलेक्शंस की जो डेट अनाउंस हुई है, मैं डेट अनाउंस इसलिए कह रहा हूँ कि अभी भी ये कहना बड़ा मुश्किल है कि इलेक्शन हो जाए। जी उसकी वजह मैं नहीं हूँ, उसकी वजह ये है कि जी जो सिचुएशन है वो है, क्योंकि आवाम का इंटरेस्ट नज़र नहीं आ रहा है। बिजनेसमैन नहीं चाहते हैं इलेक्शन हो, निगरां हुकूमत इंटरेस्टेड नहीं है, इलेक्शन कमीशन इंटरेस्टेड नहीं है, सियासी जमातें इंटरेस्टेड नहीं हैं, लेकिन सुप्रीम कोर्ट का डंडा है और ज़ाहिर है उसकी वजह से सब कुछ हो रहा है। इवन शेड्यूल भी अनाउंस कर दिया गया है। लेकिन बहरहाल हम जिस मुल्क में रहते हैं वो अनप्रडिक्टेबल, यानी ऐसी जगह, ये ऐसा मुल्क है जहाँ पर रात को भी, यानी सुबह के फैसले जो अभी हुए हुए हैं वो उस रात को भी तब्दील हो जाते हैं, तो कुछ भी हो सकता है। बड़े बड़े यहाँ पे आपने केसेस देखे हैं, मुजरिम मासूम हो गया, मासूम मुजरिम हो गया, जालिम मजलूम हो गया, मजलूम जालिम हो गया, और बेइंतहा ऐसी चीज़ें देखी हैं कि उतार चढ़ाव बहुत सारे हैं। 12 तो इस वक्त जो है वो जैसे जैसे इलेक्शन की डेट करीब आ रही है वैसे वैसे सियासी जोड़ तोड़ जो है वो तेज़ हो रहा है। अच्छा, सियासी जोड़ तोड़ क्या है? सियासी जोड़ तोड़ ये है कि जो सियासी जमातें हैं वो इलेक्टेबल्स के पीछे भाग रही हैं। इलेक्टेबल्स कौन है? अब इमरान खान ने तो उन्हें साइंस कह दिया था। कभी वो कहते थे कि ये वो लोग हैं जिन्होंने मुल्क तबाह किया है, फिर बाद में जब उनके साथ ये इलेक्टेबल शामिल हुए या उन्होंने उनको लिया तो कहने लगे एक साइंस है। न ये साइंस है, न ये मुल्क को तबाह करने वाले उस पैमाने के लोग हैं। ये वो लोग होते हैं जो इंडिविजुअल अपने लेवल पर 20-25 हज़ार 30 हज़ार वोट रखते हैं, चाहे वो उनका पैसा हो, असर रसूख हो, ज़बान हो, या सूबाइयत हो, या आपके बदमाश हों, या अरबों रुपए की मसलन सरमायादार हों, जागीरदार हों, वडेरे हों, उस इलाके के असर रसूख वाले लोग हों, तो वो लोग इन चीज़ों की बुनियाद पर, क्योंकि हमारे यहाँ पाकिस्तान में आवाम का जो शऊर है वो एक तो शख्सियत परस्ती है सियासत में, और दूसरा है पैसा या ताकत और इख्तियार। जिसके पास ताकत और इख्तियार है वो समझते हैं यही कैंडिडेट हैं, चाहे वो नाअहल तरीन जाहिल तरीन लोग हों। लेकिन हमारे यहाँ ये शऊर है, हमारे यहाँ यही शऊर है कि जिसके पास ताकत है, इख्तियार है, पैसा है, बदमाश है, बड़ी बड़ी गाड़ियाँ हैं, वो दरअसल कैंडिडेट है। उसके सामने अगर एक अहल पढ़ा लिखा आदमी खड़ा हो जाए तो वो जीत ही नहीं सकता। तो ये हमारे अवाम का भी शऊर है। 500 रुपए की बिरयानी में हमारे अवाम का शऊर जो है बिक जाता है। 12 तो मैं ये कहना चाहता हूँ कि इलेक्टेबल्स वो होते हैं जो इन चीज़ों की बुनियाद पे, चाहे वो बदमाशी की बुनियाद पे, चाहे वडेरा जागीरदार सरमायादारी की बुनियाद पे, चाहे ताकत इख्तियार और पैसों की बुनियाद पर, बदमाशों की बुनियाद पर, वो उस इलाक़े में हैसियत रखते हैं और एक बड़ी तादाद लोग उनके साथ खड़े होते हैं। 20-25 हज़ार उनके अपने वोट होते हैं, और वो किसी पार्टी के साथ जुड़ जाएं तो पार्टी के भी वोट होते हैं 10 हज़ार। तो इस तरह उनके जीतने के चांसेस ज़्यादा हो जाते हैं, और पार्टी उनको इसलिए हासिल करती है कि उनको ईजी वे में पार्लियामेंट में एक कैंडिडेट मिल जाता है। 10 हज़ार अगर 15 हज़ार वोट पार्टी अपनी मेहनत से हासिल करती है तो बाकी 25 हज़ार वो लेके आता है, तो पार्टी को एक पार्लियामेंट की सीट मिल जाती है। अगर फ़र्ज़ कीजिए 20-25-30 इस तरह के इलेक्टेबल्स इन्होंने हासिल कर लिए तो 20-25-30 सीट मिल जाती है। अगर ये इलेक्टेबल ना हो और पार्टी सिर्फ अपनी बुनियाद पे इलेक्शन लड़े, अपने शख्स को सामने ला के लड़े, तो वो ये समझती है कि जी हम 15 हज़ार वोट ले लेंगे तो वहाँ पे खड़ा हुआ जो एक बंदा है जो इलेक्टेबल है वो तो हमें हरा देगा, और अगर वो किसी और सियासी जमात के साथ मिल गया तो वो पार्लियामेंट में उनकी अक्सरियत में इजाफा कर देगा, और अगर फ़र्ज़ करो किसी के साथ ना भी मिले तो कम से कम उसका वोट इतना होगा कि वो हमें तो हरा देगा। तो सियासी जमातें अब इलेक्टेबल्स की तरफ भाग रही हैं।
کیونکہ ان کو اپنے منشور پہ، اپنی تنظیمی طاقت پہ، اپنے کارکنوں پہ بھروسہ نہیں ہے، کیونکہ ان کو یہ اندازہ ہے کہ ہم اگر اپنے کارکن کو، جو مخلص کارکن ہیں، ان کو ووٹ دیں گے تو ہمارا منشور یا ہماری کارکردگی اور ہماری تنظیم اتنی مضبوط نہیں ہے کہ عوام کا وہ ووٹ لے لیں اور الیکٹیبل جو ہے ان سے ہار جائیں۔ تو یہ قصور تو پارٹی قیادت کا ہے، پارٹی تنظیم کا ہے، پارٹی کے اہم ترین لوگوں کا ہے کہ انہوں نے اپنی تنظیم کو، اپنے منشور کو، اپنی کارکردگی کو اتنا اسٹرانگ نہیں بنایا کہ اگر پارٹی کسی کھمبے کو بھی، ایسا بھی ہوا ہے 1970 کے الیکشن میں ایک وقت تھا کہ بھٹو صاحب نے جس کو کھڑا کیا، معمولی آدمی کو بھی انہوں نے بڑے بڑی جاگیردار سرمایہ داروں کو ہرا دیا۔ کیوں؟ کیونکہ ان کا تنظیمی کام تھا، عوام میں انہوں نے ڈیولپ کیا تھا اپنے آپ کو، عوام تک وہ پہنچے تھے اور انہوں نے عوام کے اعتماد کو جیتا تھا۔ ایم کیو ایم تھی، کھمبا بھی کھڑا کرتی تھی تو جیت جاتی تھی۔ تو یہ جو آپ کا سلسلہ تھا کہ ایم کیو ایم بھی، اس نے بھی تنظیمی کام بہت کیا تھا، لوگوں میں اپنی پینیٹریشن تھی۔ ایک دفعہ ایک زمانے میں میاں نواز شریف صاحب کا پنجاب میں بھی یہ صورتحال تھی کہ وہ کھمبے کو کھڑا کریں تو کئی جگہ سے وہ جیت جاتے تھے، کیونکہ ان کا کام اس لحاظ سے ان کی عوام میں ان کا اعتماد ڈیولپ ہو چکا تھا۔ لیکن آج کوئی بھی سیاسی جماعت اس پوزیشن پہ نہیں ہے جس کا اعتماد عوام میں ہو، کیونکہ گیلپ سروے بھی بتاتا ہے کہ عوام کی 38% جو ہے وہ ان پہ بھروسہ کرتی ہے۔ تو عوام کا اعتماد سیاسی جماعتوں پہ نہیں ہے، اور سیاسی جماعتوں کا اعتماد اپنے منشور، اپنی کارکردگی اور اپنی تنظیم پہ نہیں ہے کہ وہ اپنے مخلص کارکنوں کو جگہ دیں اور وہ مخلص کارکن جیتے، کیونکہ انہوں نے کام ہی نہیں کیا، ان کا منشور ہی نہیں ہے، ان کی کارکردگی ہی نہیں ہے، اور ان کی تنظیم بھی نہیں ہے، اور عوام کا اعتماد بھی انہوں نے حاصل نہیں کیا۔ تو چنانچہ جوڑ توڑ سیاسی ایک طرف یہ ہے، دوسری جوڑ توڑ کیا ہے کہ کسی طریقے سے گیٹ نمبر 4 سے ان کے نام کی پرچی نکل جائے۔ حالانکہ کچھ لوگ یہ دعویٰ بھی کر رہے ہیں کہ جی ہم بالکل فٹ ہو چکے ہیں، پرچی ہمارے نام کی بن چکی ہے، لیکن دوسرے جو پیچھے کھڑے ہوئے ہیں وہ کہتے ہیں کہ بھائی یہ وہ جگہ ہے جہاں پر پرچی اگر تمہارے نام کی تیار بھی ہو گئی ہے تو عین رات کو تبدیل بھی ہو سکتی ہے۔ تو یہ جوڑ توڑ بھی چل رہی ہے کہ کسی طرح اسٹیبلشمنٹ کو قائل کیا جائے کہ ہم سے زیادہ وفادار، ہم سے زیادہ محبت کرنے والا، ہم سے زیادہ امیدوار آپ کا کوئی بھی نہیں ہے۔ تو ایک طرف الیکٹیبلز اور ایک طرف یہ مخلص کارکن بیچارے جو ہیں، جنہوں نے برسوں اس پارٹی کو خون دیا، وقت دیا، طاقت دی، سب کچھ دیا، وہ آج بھی صرف کارکن ہیں، الیکشن لڑنے کے لیے امیدوار نہیں۔ الیکشن لڑنے کے لیے امیدوار وہی ہیں جن کا کسی تنظیم سے کوئی تعلق نہ ہو، بلکہ ہو سکتا ہے انہوں نے نقصان بھی پہنچایا ہو، لیکن اگر کمپرومائز بن رہا ہے، جوڑ توڑ ہو رہا ہے، تو اس جوڑ توڑ میں وہ الیکٹیبل کے پیچھے بھاگ رہے ہیں۔ اب دیکھ لیں ساری سیاسی جماعتیں ادھر ہیں، ایون کہ پی ٹی آئی نے بھی کہا کہ ہم الیکٹیبل کو ٹکٹ دیں گے یا آپ کے لائر کو دیں گے۔ پی ایم ایل این اور پیپلز پارٹی تو بڑی تیزی سے الیکٹیبلز کی طرف بھاگ رہی ہے اور الیکٹیبل کو حاصل کرنے کی کوشش کر رہی ہے تاکہ ان کے ذریعے وہ پارلیمنٹ میں اپنی اکثریت بنائے اور حکومت کرے۔ باقی ورکر مخلص، ان کی کوئی حیثیت نہیں ہے، ان کی کوئی جگہ نہیں ہے، نہ کل تھی نہ آج ہے۔ اور اس صورتحال میں آپ کے عوام، میں نے بتا دیا، عوام کا کوئی اس وقت ہم نہیں دیکھ رہے ہیں کہ زور و شور نظر آ رہا ہو جیسے ماضی میں ہم دیکھتے تھے الیکشنز میں، کیونکہ یہ الیکشن کے بارے میں عوام کو یہ تاثر ڈیولپ ہو چکا ہے کہ یہ الیکشن نہیں ہے، سلیکشن ہے۔ ایک تو دوسرا یہ ہے کہ جی عوام اس بری طریقے سے مر رہی ہے کافی عرصے سے کہ وہ کسی بھی سیاسی جماعت پہ اعتماد کرنے کو تیار نہیں ہے۔ بے روزگاری، مہنگائی، غربت نے انہیں مار دیا ہے۔ وہ اپنی بقا کی جنگ لڑیں یا وہ اس طرف آئیں، اور تنظیمی طور پر کارکن جو سیاسی ورکر ہیں وہ سوچ بوجھ رکھتے ہیں، وہ جو کام کرتے ہیں اور نکالتے ہیں لوگوں کو، وہ بھی ڈیمورلائز ہوئے ہیں۔ تو دیکھتے ہیں آگے کیا ہوتا ہے۔ ڈاکٹر دانش کو یاد دیجیے۔ اللہ حافظ۔